अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सब कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सभी खैरियत से होंगे। और आज हम फिर से अपनी पढ़ाई के लिए जुट चुके हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। और आज की जो हमारी पढ़ाई है वो है तीसरी गुमराही। आज हम लोग जानने वाले हैं। हमारे इस चैनल से दीन इस्लाम को आसानी से समझने में मदद मिलती है और हमें अल्लाह और रसूल की इताअत कैसे करनी है ये भी हमें मालूम चलता है और हमें दुनिया और आखिरत को किस तरह से बेहतर बनाना है ये भी हमें इस चैनल से मालूम चलता है। तो इसलिए आप हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं कि हम सभी मिलकर अपनी दुनिया और आखिरत को संवार लें और हम इस दुनिया में दीन इस्लाम को आसानी से समझकर दूसरों तक पहुंचाएं और उस पर अमल की पूरी कोशिश भी कर सकें। तो फिर अपनी पढ़ाई हम चालू करते हैं बगैर लेट किए। उससे पहले आप सभी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल कर दें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए फिर अपनी पढ़ाई हम चालू करते हैं। बिस्मिल्लाह। हमने इससे पहले पढ़ा था दूसरी गुमराही, वो है बाप दादा की पैरवी करना। और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं तीसरी गुमराही और तीसरी गुमराही में है गैर अल्लाह की इताअत करना। तो चलिए फिर हम पढ़ते हैं कि आज हमें तीसरी गुमराही का इल्म मालूम होने वाला है। हो सकता है हम इससे अनजान हो और आज अगर हमें मालूम चल जाए तो हम अपने अंदर सुधार कर लें और हम फिर सिरातल मुस्तकीम पर चलने वाले बन जाएं। तो चलिए फिर पढ़ाई चालू करते हैं। ये गुमराही के आने का दूसरा रास्ता बाप दादे की अंधी पैरवी था और अब तीसरा रास्ता कुरान ने ये बताया है कि इंसान जब खुदा के हुक्म को छोड़कर दूसरे लोगों के हुक्म मानने लगता है और ये ख्याल करता है कि फला शख्स बड़ा आदमी है, उसकी बात पक्की होगी, या फला शख्स के हाथ में मेरी रोटी है इसलिए उसकी बात माननी चाहिए, या फला शख्स बड़ा साहब है इसलिए उसकी फरमाबरदारी करनी चाहिए, या फला शख्स अपनी बद्दुआ से मुझे तबाह करेगा या अपने साथ जन्नत में ले जाएगा इसलिए जो वो कहे वही सही है, या फला कौम बड़ी तरक्की कर रही है उसके तरीक़े इख्तियार करना चाहे तो ऐसे शख्स पर खुदा की हिदायत का रास्ता बंद हो जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है सूरह अल नाम और आयत नंबर 116, अगर तूने उन बहुत से लोगों की इताअत की जो ज़मीन में रहते हैं तो वो तुझको खुदा के रास्ते से भटका देंगे। यानी आदमी सीधे रास्ते पर उस वक्त हो सकता है जब उसका एक खुदा हो, सैकड़ों हजारों खुदा जिसने बना लिए हों और जो कभी उस खुदा के कहे पर कभी उस खुदा के कहे पर चलता हो, वो रास्ता कहाँ पा सकता है। अब आपको मालूम हो गया होगा कि गुमराही के तीन बड़े बड़े सबब हैं। एक नफ्स की बंदगी, दूसरे बाप दादा और ख़ानदान और कबीले के रिवाजों की बंदगी, तीसरे आम तौर पर दुनिया के लोगों की बंदगी जिसमें दौलतमंद लोग और हाकिम वक्त और बनावटी पेशवा और गुमराह कौमें सब ही शामिल हैं। ये तीन बड़े बड़े बात हैं जो खुदाई के
دعویٰ کرنے والے ہیں۔ جو شخص مسلمان بننا چاہتا ہو اس کو سب سے پہلے ان تینوں باتوں کو چھوڑنا چاہیے، پھر وہ حقیقت میں مسلمان ہو جائے گا۔ ورنہ جس نے یہ تینوں بات اپنے دل میں بیٹھا رکھی ہو اس کا بندہ خدائے ہونا مشکل ہے۔ وہ دن میں 5 وقت کی نماز پڑھ کر اور دھوکے کے روزے رکھ کر اور مسلمانوں کی سی شکل بنا کر انسانوں کو دھوکہ دے سکتا ہے، خود اپنے نفس کو دھوکہ دے سکتا ہے کہ میں پکا مسلمان ہوں، مگر خدا کو دھوکہ نہیں دے سکتا۔ بے شک یہ بات بالکل صحیح ہے۔ ابھی ہم نے تیسری جو گمراہی پڑھی وہ یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی اطاعت کرنا۔ اللہ کے علاوہ کسی اور کی اطاعت کرنے میں کیا کیا باتیں آ گئی ہیں؟ وہ تمام چیزیں جو اللہ کے علاوہ کی جائیں، کسی کو اپنا حاکم سمجھنا، ایسا سوچ کر کسی کی اطاعت کرنا کہ اس شخص کے ہاتھ میں میری روزی روٹی ہے۔ تو اس طرح سے جو اللہ کے علاوہ کسی کی اطاعت کرتا ہے، اس کی بندگی کرتا ہے، اس کی مرضی کے انوسار چلتا ہے اور وہ جو کام کرتا ہے وہ اللہ اور رسول کے خلاف ہے، تو پھر وہ تیسری گمراہی میں مبتلا ہے۔ اللہ کے علاوہ اطاعت کرنا بہت بڑی گمراہی ہے اور یہ ایسی گمراہی ہے جو آپ کو اللہ سے دور کر دے گی۔ اور ہم نے سیدھا پڑھ ہی لیا اس میں کہ اللہ رب العزت سورہ النعام میں فرمایا اور آیت نمبر 16 میں کہ اگر تو نے ان بہت سے لوگوں کی اطاعت کی جو زمین میں رہتے ہیں تو وہ تجھے خدا کے راستے سے بھٹکا دیں گے۔ بے شک یہ بات صحیح ہے، ہمیں ہر حکم اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی ماننا ہے۔ تو اللہ کے علاوہ کسی کی بھی اطاعت کرنا یہ تیسری گمراہی ہے۔ اور جیسے کہ ہم نے پڑھا کہ اگر کوئی مسلمان، جو بھی ہم نے پڑھا، وہ ایسا رہتا ہے اور ایسے اعمال کرتا ہے تو وہ چاہے دن میں 5 وقت نماز پڑھے یا پھر وہ دھوکہ دینے کے لیے روزہ رکھے، تو یہ تمام چیزیں وہ خود اپنے آپ کو دھوکہ دے گا، ان لوگوں کو دھوکہ دے گا جن کو وہ دینا چاہتا ہے۔ لیکن کوئی بھی شخص اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتا، کیونکہ اللہ رب العزت کو یہ معلوم ہے کہ کون سا میرا بندہ پرہیزگار ہے، کون سا میرا بندہ تقوی پرہیزگاری اختیار کرنا چاہتا ہے۔ اللہ رب العزت اس بات کو بہت اچھے سے جانتا ہے۔ تو اس لیے اگر ہم اچھے اور سچے مسلمان بننا چاہتے ہیں تو ہم صرف اللہ رب العزت کی اطاعت کریں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں، صرف اللہ رب العزت، صرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں، اس کے علاوہ کوئی نہیں۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم ان 3 گمراہیوں سے بچ جائیں تو بالکل ہم پوری جد و جہد کریں اپنے نفس کے ساتھ، اور ہمیں جس کے ساتھ جد و جہد کرنا پڑے ہم ضرور کریں۔ تو الحمدللہ آج ہم لوگوں نے تیسری گمراہی پڑھ لی ہے۔ انشاءاللہ امید ہے کہ ہم اور آپ مل کر اپنے اندر تمام خرابیوں کو دور کر دیں گے، تمام برائیوں کو دور کر دیں گے اور ہم اللہ کو رضا کرنے والے بن جائیں گے انشاءاللہ۔ یہ جو ہم نے پڑھا اور آپ لوگوں نے سنا، ہم سب مل کر پوری کوشش کریں کہ اس پر عمل ہم زیادہ سے زیادہ کر سکیں۔ اگر آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ میں یہ پڑھ کر آپ لوگ کے قریب ایک نیک کام کر رہی ہوں تو اس نیکی میں میری مدد کریں، اور مدد یہ ہے کہ جو ہم پڑھ رہے ہیں، جو ہم علم حاصل کر رہے ہیں اس پر ہم عمل کریں۔ یہی ایک بہت بڑی نیکی ہے اور یہی آپ لوگ کا میرے لیے مدد ہے کہ اگر آپ اس پہ عمل کرتے ہیں تو آپ میری مدد کرتے ہیں۔ تو اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اور آج ہم اپنی پڑھائی کمپلیٹ کرتے ہیں۔ دعاؤں میں اپنے یاد رکھیے اور سب لوگوں کو یہ 3 گمراہی ضرور بتائیں اور ہم اس سے نکلیں اور دوسروں کو بھی
نکالنے کی پوری کوشش کریں۔ اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔